اللہ تبارک و تعالیٰ نے درمیان میں ایک مسئلہ بھی بتا دیا کہ یہ قبلہ جو اب قیامت تک کے لیے قبلہ ہے تمام مسلمانوں کا, اور صاحب استطاعت کے اوپر جس کے پاس زاد و راہلہ ہو, توشہ ہو, پیسہ ہو, سواری کا انتظام ہو, سارے شرائط موجود ہوں, صاحب استطاعت ہو تو زندگی میں اس کے اوپر ایک بار حج کرنا فرض ہے, اور اگر نہ کرے تو فرمایا گا ومن کفر فإن اللہ غنی عن العالمین. جو آدمی کفر کرے, ارے جو آدمی کفر کرے اس کا مطلب, اس کا مطلب اگر استطاعت رکھتے ہوئے آدمی حج نہیں کرتا تو وہ کفر پر مرتا ہے. کتنی بڑی وعید ہے, کتنے لوگ ہیں جو استطاعت رکھتے ہوئے بھی حج نہیں کرتے. یہاں یہ فرمایا گیا وَلِلَّهِ عَلَى النَّاسِ حِجُّ الْبَيْتِ مَنِ اسْتَطَاعَ إِلَيْهِ سَبِيلًا, اللہ کے گھر بیت الحرام کا حج کرنا ہر انسان کے اوپر ضروری ہے جو صاحب استطاعت ہو. اگر صاحب استطاعت ہونے کے باوجود وہ حج نہیں کرتا, مر جائے تو وہ کفر کے اوپر مرتا ہے. اس لیے فرمایا گا من کفر, جو کفر کرے, یہ نہیں کہا گیا جو حج نہ کرے, بلکہ یہ کہا گیا جو کفر کرے تو اللہ تبارک و تعالی تمام عالموں سے بے نیاز ہے. اس کا مطلب صاحب استطاعت ہوتے ہوئے اگر آدمی حج نہ کرے تو وہ کفر کے اوپر مرتا ہے. کہتے ہیں بیٹیوں کی شادی ہو جائے, بیٹوں کی شادی ہو جائے, ذرا بوڑھے ہو جائیں اور ابھی جو کچھ گناہ کرنے ہیں وہ کر لیے جائیں, اس کے بعد جا کر کے سارے گناہ بخشوا لیں گے, تو ابھی حج کرنے کی کیا ضرورت ہے. یہاں یہ ہے کہ جیسے ہی آدمی صاحب استطاعت ہوا اس فریضے کو اسے ادا کر لینا چاہیے.